ಇದಕ್ಕಿಂತ ವಸ್ತು ಸರ್ವ ਜਨਮਵਣੀ ਮਰੀ ਜਿੰਦੇ ਮਾਰਨ ਮਰੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਹਤੋ ਸਲਾਮਤੀ ਮਹਿਮਾਨ ਸਰਵ ਇਲਾਹੀ ਕਲਬੀ ਮਹਿਯੂਬ ਬਨਸੀ ਮਹਿਯੂਬ ਵਾਕਲੀ ਮਗਲੂਬ ਹਵਾਈ ਗਾਲਿਬ ਵਤਾਅਤਿ ਕਲੀਲ ਵਾਸਤੀਅਤਿ ਕਤੀਰ ولسانی مکرم لزنوب فقیف حیلتی یا ستان علویو یا علام علویو یا کاشف القروب اغفر ذنبی کلہا بحرمت محمد و آل محمد یا غفار و یا غفار و یا غفار برحمت کلیا رحمت رحمت اللہم ربنا زیارت الحسین علیہ السلام وحج بیتك الحرام وشفاعته يوم القيامه اللهم اجل لبريك الفرج والعافيه والنصر والمدى في عمره پروردگار اللہ حضرت کی عبادت قبول فرما امین زوال آزاد حسین ہمیں جميع مرحومین کے درجات جنت بلند فرما امین صدقہ محمد علیہ بیت محمد اپنی کتاب کی خاطر صحت و زندگی عطا فرما جتنے برادران ان تبلیغی مجالس دا اہتمام کر رہے ہیں انہاں دیاں توفیقات خیر کی طرف فرمائے میرے اللہ امام زمانہ کو صالح تے راضی و خوشنود فرما امام علیہ السلام دے قدمہ کرم شہادت نصیب فرما حج بیت اللہ دی سعادت مظلوم کربلا دی زیارت نصیب فرما انہاں دعاواں دی قبولیت واسطے اپنی جت نال صدقہ آمین أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة الحمد لله رب العالمين الصلاة سراج المزیے والکوکب درے صاحب الوقار وسکینہ المدفون بارض المدینہ الرسول المسدد والمصطفی الامجد والمحمود الاحمد محبوب الہی العالمین سدرۃ المنتہا منزل ہو قاب قوسین او ادنا مقام ہو وقال كنت نبیا و آدم بین الماء والطین صلاۃ القرآن اعلانه
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صلاة مجلس دے اندر میں اس مظلوم طبقے تے گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ اپنا دے تیر بھی انہاں دے بدن تے لگ دین اور غیراں دے تیر بھی انہاں دے بدن تے لگ دین. کون ہے وہ؟ کیڑا مظلوم طبقہ ہے؟ وہ طبقہ ہے انہاں لوکاں دا جنہاں لوکاں دی یہ لفظ آکھنا نہیں چاہیے دا از حیث فرط جذبات میں لفظ پیا دا کہ جنہاں لوکاں دا ظاہراً جرم ہے جو انہاں من کے علوم نے آل محمد کو حاصل کیتا ہے. کیونکہ جڑا بندہ آکسفورڈ یونیورسٹی جو پڑھ کے آوے غلام سلام معاشرہ عزت تے قدر دی نگاہ نال دیندا ہے ماشاء اللہ تو اتنا نئے کام ہے اسکالرشپ تے لگا گئی ہے آکسفورڈ یونیورسٹی کی علم حاصل کر کے آئے کیا بات ہے جناب ایم ایس سی فزکس کیمسٹری بایو کر کے آئے جڑا بندہ کو ایجوکیشن دے ماحول چوں کہ جتھاں نوجوان لڑکے اور لڑکیاں نیم برہنہ شکل دے وچ علم حاصل کریں گے اور جتھاں انسانیت نامی کوئی چیز نہیں ہوندی اگر کوئی اتھوں بندہ ہی کو پڑھ پڑا سرٹیفکیٹ اور ڈگری گن کے آئے اتھوں دا جڑا وڈا بندہ ہے اتھوں اٹھی کے سلام کریں گے اور اگر کوئی عالم دین نجف علوم میں حاصل کیا علوم میں عالم محمد حاصل کرنا تو بعد سر تے امامہ رکھ کے آئے مطلب جرم یہ ہے جو وہ دین سکھے سے جڑا کربلا جو حسین بچیندہ رہ گیا کوئی بندہ کو قدر دی نگاہ نہ دیکھنے واسطے تیار نہیں. اچھا تو مولوی ہے پیشے پڑھ کے آئے ہیں بیٹا محترم اتنا گرا دیتا گئے ان کرائش علوم آل محمد کو اپنے لوگاں نے یہ بے بس طبقہ بن چکے علماء دا یقین فرمیسو ضروری نہیں جو پتھر ہتھاں چو نکلن دے بندہ مارے الفاظ دے پتھر انہاں نوکاں لے پتھر کرو زیادہ سخت ہوں لے اپنے بی بی گانے غیر تا ہمیشہ نے اپنی زبان جو الفاظ مخالفت کر دے. میں چاہنا چند احادیث اور فرامین معصوم ان علماء دی عظمت وچ بیان کراں جو معصوم دی نگاہ دے وچ ای مظلوم طبقے دا مقام کتنا بلند ہے اور جو مخلوق ذلیل کرے کہ خدا عزیز کرنا چاہے کہندی جرت ہے جنہاں کو خدا عزت دیتی ہے جنہاں کو معصوم دے فرمان نے عزت دیتی ہے تبھی تو خبراتے تو نہیں پہنے ہر انسان دے سوال وچ اتنی طاقت ہوندی ہے جتنی اودی شخصیت بلند ہوندی ہے اس دی گل وچ اتنا وزن ہوندا ہے. مثلا اگر کوئی پرائمری دا بچہ سوال پیا کریندا ہے تے سوال وچ ان دی حیثیت تے ان دے علم دے مطابق ہی وزن ہونا ہے. اگر وہ سوال کے میٹرک ایف اے دا سٹوڈنٹ پیا کریندا ہے اودے سوال وچ زیادہ طاقت ہو سی. اگر وہ سوال کوئی ماسٹر ڈگری دا سٹوڈنٹ پیا کریندا ہے یا پی ایچ ڈی ڈاکٹر پیا کریندا ہے اودے سوال وچ ہور وزن ہونا ہے کیونکہ شخصیت بھی بلند ہے نال علم بھی بلند ہے. اگر وہ سوال کوئی فقیہ اعظم اور مجتہد عالم بھی کریں تو ہوگی تو سوال ہور وزن ہونے. اگر کوئی سوال وقت دا امام پیا کریں تو ہوگی ہوں تو ہور وزن ہونے. تو آپ نے سوالوں سوال کتنا وزن ہو سی جیرا انبیاء تے ائمہ دا خالق و خود و خدا سوال پیا کریں گا. پہلا سوال خدا ہے کہ ہر یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. میں نسبتا اپنے الفاظ دی رفتار زیادہ پی رکھدا تاکہ میں 45-50 منٹ دے وچ اپنے چند معروضات پیش کر گیا. ماشاءاللہ اسا بالکل میرے نال چلنے. میں داد دا طالب نہ ہاں فقط اپنے دل دی لوہ دے اوتے یہ چند حدیثاں لکھنی ہیں. ماشاءاللہ اور سوری بدقسمتی ہے کہ اصل دنیا دی ہر جہت دے حوالے نال دنیاوی معاملات وچ دانا بھی ہیں زیرک بھی ہیں سیانے بھی ہیں سب اوپر تے کہ کیڑی اکیڈمی وچ بچے کو بھیجنا ہے کیڑے سکول وچ بچے دا داخلہ کراونا ہے سٹی سکول وچ بھیجنا ہے ایجوکیٹرز وچ بھیجنا ہے
ਹੱਦਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਤਨਾ ਵਿਪਤ ਹੈ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਤੋਂ ਸਬਜ਼ੀ ਚੰਗੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਚੰਗਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਕਸਾਈ ਤੋਂ ਗੋਸ਼ਤ ਚੰਗਾ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਬੇਕਰੀ ਤੋਂ ਮਿਠਾਈ ਚੰਗੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਹਰ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਸਿਆਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਖਾਲਿਸ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ, ਖਾਲਿਸ ਕਸਾਈ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ, ਖਾਲਿਸ ਕੱਪੜੇ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ, ਖਾਲਿਸ ਮਿਠਾਈ ਵਾਲੀ ਬੇਕਰੀ ਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ। ਖੁਦਾ ਰਾ ਉਹ ਇੱਕ ਖਾਲਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਗੋਲ ਜਾ ਜਿਹੜਾ ਤੇ ਕੋ ਦੀਨ ਖਾਲਿਸ ਦੱਸਿੰਦਾ। ਸਾਦੀ ਬਣਵੇਂ ਦੀ ਏ ਫਕਤ ਆਪਣੇ ਦੀਨੀ ਮੁਆਮਲਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਤਾਂ 50 ਸਾਲ ਰਾਵਣ ਹੈ, 60 ਸਾਲ ਰਾਵਣ ਹੈ, ਕਿਤਨਾ ਰਾਵਣ ਹੈ। ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਤਿਆਰ ਕਰ, ਇਹ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਾਵਣ ਹੈ। ਫਜ਼ਲ ਆਲਮ ਅਲ ਆਬਿਦ, ਸਾਡੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਢੇਰ ਤਸਬੀਹ ਪੜ੍ਹਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ, ਤਸਬੀਹ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੋਈ ਐਬ ਨਹੀਂ, ਮਕਸਦ ਇਲਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਸਾਰਾ ਜ਼ੋਰ ਉਹਦਾ ਮੁਸੱਲੇ ਨਵਾਫਿਲ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਜਬਰੀ ਪੇਸ਼ਾਨੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਜਦੇ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਬੜੇ ਵੱਡਾ ਹੋ ਸੀ। ਖੁਦਾ ਤੌਫੀਕ ਦੇ ਸਜਦਾ ਦੀ ਤਨਕੀਦ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਕਰੇਗਾ ਬਗੈਰ ਇਲਮ ਦੇ ਆਪੇ ਦੇ, ਨਾ ਅਲਹਮਦ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਤਜਵੀਦ ਠੀਕ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਰਾਤ ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੁਜ਼ੂ ਦੇ ਵਾਜਬਾਤ ਕਿਤਨੇ ਨੇ, ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਲੱਗਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਬਈ ਆਪੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਮਕਾਮ ਮੇ ਚਲੋ, ਇੱਕ ਰਾਹ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਪੀਏ, ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਪੀਂਦਾ, ਸੂਦ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਗਿੰਦਾ, ਮੁਆਸ਼ਰੇ ਕੋ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਕਰੇਗਾ, ਉਹਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅਸਰ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਆਬਿਦ ਕੋ ਇਤਨਾ ਗਿਰ ਗਏ ਹੈ, ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਪੇ ਦੇ ਦਿਆ। ਨਬੀ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਜ਼ਲੁਲ ਆਲਮ ਅਲਲ ਆਬਿਦ, ਤੇਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਜਿੰਨਾ ਹੀ ਆਬਿਦ ਦਾ ਮਕਾਮ ਬੁਲੰਦ ਹੋਵੇ, ਆਲਮ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਆਬਿਦ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਵੇਂ ਹੈ। ਕਾ ਫਜ਼ਲਿਲ ਕਮਰ ਅਲਾ ਸਾਇਰ ਨਜੂਮ ਮਿਨ ਲੈਲਤਿਲ ਬਦਰ, ਜਿਵੇਂ ਚੌਦਵੀਂ ਦੀ ਰਾਤ ਚੰਨ ਸਿਤਾਰਾਂ ਤੇ ਚਮਕਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਆਬਿਦੀਨ ਤੇ ਆਲਮ ਇਵੇਂ ਚਮਕਦਾ ਹੋਇਆ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਸਿਤਾਰਾਂ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਚੰਨ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲ ਹੀ, ਔਰ ਉਹ ਵੀ ਲੈਲਤੁਲ ਬਦਰ, ਪਹਿਲੀ ਦੂਜੀ ਚੌਥੀ ਦਾ ਚੰਨ ਨਾ ਚੌਦਵੀਂ ਦਾ ਚੰਨ, ਲੈਲਤੁਲ ਬਦਰ ਦਿਨ ਚੌਦਵੀਂ ਦੀ ਚੰਨ। ਸਾਲ ਤੋਂ ਜਿਬਰਾਈ ਆਪੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਪੈ ਫਰਮੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਜਿਬਰਾਈ ਕਰ ਪੁੱਛਾ ਅਲਵਲਮਾ ਵ ਅਕਰਮ ਇੰਦੱਲਾਹ ਅਮੀ ਸ਼ੁਹਦਾ, ਇਹ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹੈ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਦੀਨ ਦੇ ਦਿਫਾ ਦੀ ਖਾਤਰ ਤਲਵਾਰ ਵੀ ਅੱਜ ਰਹਿੰਦੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਦਨ ਚ ਖੂਨ ਪਿਆ ਵਾ ਤੇ ਯਕੀਨਨ ਬੜਾ ਮਕਾਮ ਹੈ। ਬਈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਿਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਅਲ ਉਲਮਾ ਵ ਅਕਰਮ ਇੰਦੱਲਾਹ ਅਮੀ ਸ਼ੁਹਦਾ, ਸ਼ੁਹਦਾ ਦਾ ਮਕਾਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੁਲੰਦ ਹੈ। ਯਾ ਉਲਮਾ ਦਾ ਕਿਆ ਫਰਮਾਇਆ, ਫਕੌਲ ਅਲ ਆਲਮ ਅਲ ਵਾਹਿਦ ਹਿਕ ਆਲੀ ਤਨਹਾ ਤਕ ਅਕਰਮ ਅੱਲਾਹ ਮਿਨ ਅਲਫ ਸ਼ਹੀਦ, ਇਤਨਾ ਹਜ਼ਾਰ ਖੂਨ, ਹਜ਼ਾਰ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਖੂਨ ਦੇ ਕਤਲਾਂ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਇੱਕ ਆਲਮ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਖਾਲਿਕ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਚ ਬੁਲੰਦ ਹੈ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਇੱਕ ਕਤਲਾ ਨਹੀਂ ਆਖਾ, ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹਜ਼ਾਰ ਸ਼ਹੀਦ ਦੇ ਬਦਨ ਚ ਵਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਖੂਨ। ਕਿਉਂ? ਫੈਨਾ ਇਤਦਾ ਅਲ ਉਲਮਾ ਬਿਲ ਅੰਬਿਆ ਵ ਇਤਦਾ ਸ਼ੁਹਦਾ ਬਿਲ ਉਲਮਾ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹੀਦ ਮੈਦਾਨ ਜੰਗ ਚ ਬਹਿੰਦੇ ਇਹ ਉਲਮਾ ਦੀ ਕਿਆਦਤ ਚ ਪਿਆ ਬਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਆਲਮ ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਇਆ ਖੜਾ ਹੁੰਦਾ ਇਹ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਇਕਤਦਾ ਪਿਆ ਕਰਦਾ। ਅੰਬਿਆ ਦਾ ਵਾਰਿਸ ਕੌਣ ਹੈ? ਆਲਮ। ਆਲਮ ਅਨਜ਼ਰੁ ਇਲਾ ਵਜਹਿ ਅਲਮ ਖੈਰੁ ਲਕਾ ਮਿਨ ਇਤਕ ਅਲਫ ਰਕਬਾ, ਇਹ ਹੁਣੇ ਬਾਗਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਪੜਦੇ ਪੈਣ ਹਜ਼ਾਰ ਗੁਲਾਮ ਕੋ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਨਾ। ਜ਼ਮਾਨੇ ਕਦੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬਲ ਅਜ਼ ਇਸਲਾਮ ਗੁਲਾਮ ਵਿਕਦੇ ਹਨ, ਇਨਸਾਨ ਵਿਕਦੇ ਹਨ, ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ 'ਚ ਮਾਰਕੀਟਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਹਨ, ਪਰ ਬੜਾ ਅਜਰ ਹੁੰਦਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਵਿਕੋ ਜਾਂ ਗੁਲਾਮ ਜੇ ਵੀ ਜੋ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਛੋੜੇ ਹਾਂ। ਮੇਰਾ ਮੁਹਤਰਮ, ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਹਦੀਸਾਂ ਲਿਖੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਖਾ ਗਏ ਅਗਰ ਈ ਸ਼ਹਿ ਤੋਂ 150 ਤਾਂ ਇਬਾਦਤ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਹਿਲੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਅਗਰ ਕਾਬੇ ਤੋਂ 100 ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਦੇਹਦਰ ਹੈ ਇਬਾਦਤ, ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਇਹ ਗੁਜ਼ਰੀ ਹੈ ਅਲੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਦੇਖੇ ਤਾਂ ਇਬਾਦਤ, ਬਈ ਹਦੀਸ ਇਹ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਆਲਮ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਦੇਖਣਾ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਸੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 14 ਦਾ ਦੀਨ ਮਹਫੂਜ਼ ਹੋ। ਹਰ ਕੋਈ ਦਾ ਆਪਣਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ, ਫੈਸਲੇ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹੁਣ ਗਾਲੀਆਂ ਦੇਵੇ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਦੀਨ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਬੀਆਂ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਮਾਰੇ ਨੇ ਉਲਮਾ ਕਿਹੜੇ ਬਾਗ ਦੀ ਜੀ
نوح جی نبی اتنا روندا ہا جو ہجواں دا پانی جمع تیندا ہا پرندے او کے پانی پیندے ہن جڑے کشتی بنے دا بیٹھا ہا کون دا نہ مار کے آ دی یہ ٹائر لائی سی پانی تے ہے پیندا چپ کر کے اللہ دا نبی روندا رہ گیا انہاں لوکاں نے نبییاں کو گوائی ائی اور میرا محترم کہ انسان دی نفسیات جڑن ہی برے کو سچ آکھسیں اون تیری گردن وچ فٹ تھیون جدا برے کو سے برائی چھوڑ لے شرابی کو آپ نے شراب نہ پی تو چنگا لگ سکے بھائی تبلیغ کرنا خود بطول دا پاپ بابا بھی ہوئے جدا آخا نے بھی حرام چھوڑو پہلے تاجے نے سازے کے امین اگر اس وقت کوئی سچے تامنا دلال ہے یتیم عبداللہ جی سچا سا نہیں نٹھا بھائی پہلے صادق بھی آتے ہیں امین بھی آتے ہیں تبھی تو گھبرا گئی ہیں بوریاں سچا بھی آتے ہیں امین بھی آتے ہیں صادق بھی آتے ہیں انہاں لوگوں کو جنہیں نبی نے آکے حرام چھوڑو وہ صادق آکھنا لے کوئی آتے ہیں دیوانے کوئی آتے ہیں سہرے کوئی آتے ہیں جادوگر بھی آتے ہیں کوئی آتے ہیں مجنو بھی آتے ہیں میرے محترم بھامے کردار دی اتنی بلند منزل پہ فیض بطول کا بابا جی برے کو آپ سے حرام چھوڑ اوتے کا مخالف تھیونے یتیونے لوگان دی رضا اور نرازگی کو معیار نہ بنا بلکہ دیکھ جو عید خالق راضی ہے مت کائنات جو تو کامی آپ ہے مخلوق نراز کی نہیں ہے بے شکتی ہے من احب کا ہی انزلہ ادا و تقا اللہ من النار کچھ لوگ ایسے ہیں جنہاں کو زندگی دے وچ جنہاں تے اللہ نے جہنم دی بھا حرام کر چھڑی زندگی چ جہنم دی بھا انہاں تے حرام کر چھڑی لا تبدیل لخلق اللہ اللہ دا قانون کدہ تبدیل نہیں تھی دراندا او کیڑے لوگ ہیں جنہاں تے اللہ نے زندگی جہنم دی بھا حرام کیتی ہے فَلْيَنْظُرْ إِلَى الْمُتَعَلِّمِينَ وَتُنْهَمْ لُوگاں کو دیکھ جڑے لوگ علوم آل محمد سکھن دی خاطر وہ طالب علم اپنا وطن جدا چھوڑے دا بھی ہوئے نا تو مدرسے علی پاسے چھوٹے جائیں شاک پاری چا غریب میں اندازے چا اپنا ہی کنو سوٹ کپڑا دا پاک کے جلے تر دا بھی ہم ہو دے آواز قدرتان دی ہے عمر ملیکہ ہے او پیا میں دے جائے جو میں اللہ نے زندگی دی بھی جہنم دی بھا حرام دا چھوڑے ستا سیانے بجے کو نہیں بھیجنا مدر سے شرارتی کو بھیجنا سے بھائی جہنے کم از کم 80% نمبر آ گئے ہیں وہ کو تقیق ایڈورڈ کالج ایک داخلہ گننا چاہی دے وہ کم از کم ایف ایس سی تو بعد میڈیکل ایچ بننا چاہی دے میرا محترم یاد رکھائے بھانے کوئی سید غیر سید امیر یا غریب یاد رکھائے بیٹا تیرا جتنا بھی علوم عصری دے بھی ترقی کرے دا منجے جتنی فیزکس کیمسٹری بائیو میڈیکل نان میڈیکل دے وچ ترقی کرے تا وینے یاد رکھے اتنا ہی او دین تو دور ہونا ہے اگر اچھی تربیت نہیں بھی کی تھی اگر جہرے بیٹے کو علوم آل محمد دی خاطر مدرسے جو داخل کیتا ہی یقین فرما میں تیرے ڈاکٹر بننے والے بیٹے دیا اپنی نمازاں قضا ہو سے اگر گندی رات تیرے تہجد دی جے تیرا کہ نہ جانے تو وہ غریب پتر تارے بیل ہو سی سبحان اللہ او کی اگر اون دے کل عہدہ نہ ہو سی اون دے کل دولت نہ ہو سی اون دے کل شہرت نہ ہو سی کردار تا ہو سی نا کردار تا ہو سی نہ ہو سکتے وہ ایک کو بیٹا تیری بخشش دے سبر اور بھائی اور بابا چپ کر چپ بولا نہ بڑھوں نہ بھی نہ اپنا وقت ضائع کرو نہ اپنا نالے دا سلوات پڑھو آلے محمد جی صاحب جنہاں چاہتا ہے میں انہاں لوگوں کو دیکھا دنیا دے اندر جنہاں دے اللہ نے جہنم دی بھا حرام کیتی ہے فَلْيَنْظُرْ إِلَى الْمُتَعَلِّمِينَ انہاں لوگوں کو دیکھے انہاں طالبین کو تو دیکھے متعلمین کو دیکھے جنہاں وطن چھوڑ کے مدرسے پہلے دن علم حاصل کرن فَوَلَّذِ نَفْسِ بِيَدِهِ نبی نے فرمایا اس ذات دی قسم جس دے قبضے چ میں مصطفیٰ دی جانے مومن متعلم یختلف الی باب العالم الا اتبلغ له بكل قدم عبادت سنا جدا طالب علم گھنو ٹر دے قدم چیندا ہے ہر قدم دے بدلے اللہ ایک سال دی عبادت دا ثواب عطا فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ
مومنین حدیثاں نایاب ہوں دین ہر قدم دے بدلے ثواب میری نظر یہ حدیث ہو گزری ہے اگر نجف جو ٹوٹتا میں کربلا امید میں علی اکبر دے باب دی زیارت دے ہوتے جے ہر قدم دے حسین دے ذریعے لے پاسے چلی سی ہر قدم دے بدلے اللہ تے کوئی ایک حج دا ثواب عطا کرے سی یا حسین تو ٹوٹے لے ہر قدم دا ثواب یا فکر حسین حاصل کرن واسطے ہر قدم چیزیں اللہ اجر عطا فرمائے سی قدم دی کیا بھی شان ہے مبن اللہ ہو کہ کل قدم مدینہ تن فی الجنہ طالب علم جدا گھرو نکل دے اور مدرسے والے پاسے ٹر دے ہر قدم دے بدلے اللہ جنت وچ ایک شہر بنے دا مکان نہیں مدینہ تن شہر تعمیر کر ایمشی علی الارض و ہی تستغفر له اور زمین دے اوتے جڑا طالب علم قدم رکھ لے زمین ای دے واسطے اور ای دے ابو اجداد واسطے استغفار کرنی ہوئی نظر آتا ان الارض تبقی علی الانسان و تبقی للانسان اے زمین دو قسم دے بندہ تے رون دی گریہ کرے دی زمین گریہ کرے دی پہلا ہو جڑا مومن دا انتقال تھی ہوئے نا تے اعلان تھی ہوئے جو فلانا مومن دنیا تو ٹر گئے زمین روح ہو گئے میرا اللہ اے میں مومن نہیں ٹرا میرا باغ اجڑ گیا میرا اللہ جڑا میرے سینے تے قدم رکھ دہا تحت سراتک میرا کلیجہ ٹھنڈا ٹھنڈا دہا تبھی تک گھبرا گئی ہے میرا اللہ مومن نہیں ٹرا میرا باغ اجڑ گئے جڑا سجے دے قرآن دی تلاوت کرے دہا میری فضا معطر ہو گئی دی ہے جڑا مومن ٹرے تے سرکش باقی رہے اس ویلے زمین روک ہوندی ہے میرا اللہ اے مومن تو دنیا تو ٹر دے پین اے سرکش کدے نہیں دنیا تو ترسی مرسی میرے شک وچ آسی تاکہ میں دے سجے دیاں پسلیاں کھبے پاسے مروڑ کے رکھ دیاں ظالم تے زندہ رہن تے زمین روندی ہے مومن تے ٹر ونجن تے زمین روندی ہے یا او ہستی جے واسطے زمین استغفار کریندی ہے او علوم آل محمد دا طالب علم ہے انسان فقط ان واسطے استغفار نہیں کرے دے زمین استغفار کرے دی ہوئی نظر آندی ہے نبیان سلطان نے فرمایا میں چاہتا نہیں سمجھے پڑھنا چاہتا ماشاءاللہ کیا فرمایا عالم دے حقوق ان ڈھیر سارے میرے خیال جو سنگین تھی ویسے اگر گفتگو کو میں تلانی کریں دا پاک پیغمبر نے فرمایا جناب ابو ذر کو مخاطب کر کے ابو ذر ہزار رکعت پڑھن تو ساری رات جاگ کے ہزار رکعت پڑھن تو افضل ہیک لازہ عالم دی محفل جمع پڑھا ہیک لحظہ عالم دی محفل جمع منا ہو سکتے ہیک لحظہ تو وہ چیز سوچ گنے وہ فکر آنے جے دے بارے معصوم نے فرمایا ہیک لمحہ فکر دا ستر سال دی عبادت تو افضل ہے اے فکر دے کو علماء دی محفل چ ملنی ہے اور میرا مطلب علماء دے بارے کیا فرمایا حضرت عیسیٰ دی حدیث ہر شے دی بیماری ہوتی ہے بیماری ہر وجود دی ہر وجود دی بیماری ہوتی ہے وجود دین دی بیماری کیا ہے الدینار داء الدین جیڑی شے دین کو بیمار کریں دیئے وہ دولت ہے وہ پیسہ ہے بل عالم و طبیب الدین اور یہ دین دا معالج کون ہے عالم دین ہے اللہ جانے میں اوکھا موضوع شروع کر بیٹھا اگر حضرت عیسیٰ نے فرمایا ہاں فائدہ رائت مطبیب یا جلد دا الہ نفس جنرل تو سا دیکھو نا جو یہ طبیب خود دینارہ دا مریض بن گئے ات ایسے عالم پر بچو وہو غیر الناسے ات اے دین دا ناصر نہ ہو سیا جرا پیسے دا پجاری ہو سیا ہم دین نہیں لے منا ہم گمرہ ہی لے منی ڈھیر سارے ایسے لوگ ہیں جو اپنے مقاصد حاصل پہ کریں دیں شیم امام دی بارز حدیث ہے امام نے فرمایا علماء سو دی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ اللہ دے دین دی ترکڑی لیندے حسن
اجرت گھن کے جیڑی چوڑھا دا دین دا ساوے او گمراہی دے سی آؤں دے کم دین نہ گھن جڑا علوم آل محمد کو بچیدہ ہویا نظر آوے اس طرح او غزل اولتا بن حدا نمانی مولویا دی مجلسی کیوں مطا حرام دے حرام سیکھا میں نمانی مطا ریش گھن کے آمیں نہ مانے کیوں مطلب باہر میں امام کو راضی کر کے آنے نہ مانے کیوں مطلب حلال تے حرام دا پتہ لگ مانی نہ مانے کیوں مطلب امام زمانہ دا سپاہی بنائے میں نے محترم جن لوگوں کا تزکیہ نفس نہیں کیا وہ سوچن بھی نہیں جو اساں یوسف زہرا دے پتر کے یوسف زہرا دی فوج وچ شامل تھی سکتے یہ تا خون ٹیسٹ نہیں تھی لے یہ جڑا بندہ مانے نا آرمی دے وچ بالکل خون ٹیسٹ کریں خون ٹیسٹ کریں نا میڈیکل جب کوئی مول ہے تو مرض جو مبتلا تھا نہیں لیکن یہ تو کریم ابن کریم ہے باہر میں امام دی فوج جو مانجان واسطے نا خون چیک تھی کہ بیماریاں نہیں لکھیا میں نے رہنیا بلکہ تو لکھا میں نے رہنے بدن بیمار ہوئے پیا روح بیمار نہ ہو نسل چیک کی تھی میں نے رہنیا خون چیک نہیں تھوڑے دکھ لکھے علماء نے میں نے محترم سر کیا سمجھتے ہیں یہ دین علی نعمت بس میں تھوڑی جھولی جو نازل تھئی ہے اگر ہر جوان دا نکاح بھی درست ہے اور اس کا جنازہ بھی درست ہے ماں دی جھولی چاہے کہ پہلے دفعہ اشہد اللہ الہ الا اللہ آنکھ آنکھ اللہ دی وحدانیت دی گوئی مصطفیٰ دی نبوت دی گوئی علی دی امامت دی گوئی آنکھ آنکھ تک پیغام مل رہے مومن دے گھر رہے مسلمان دے گھر رہے کہنی محنت ہے بھائی حضرت عیسیٰ غیب تھائیں نا بالکل یوں معاملہ ہے جو میں سارے امام غیب تھائیں نا حضرت عیسیٰ بھی غیب تھائیں حضرت عیسیٰ کی غیبت تو بعد کم از کم پونے 400 فرقہ عیسائیاں دے اندر بڑھے پروٹیسٹنٹ اور کیتھولک ابڑے نے دو عظیم فرقے جو میں اسلام دے اندر شیعہ اور سنی دو بڑے فرقے ہیں کیتھولک اور پروٹیسٹنٹ اتنے بگڑے سیکڑا دی تعداد وچ فرقے بنے تقریباً پونے 1200 سال تھا امام زمانہ دی غیبت کبریٰ کو اور آج جی میں اللہ نے دین بڑھایا جبریل نے آنا مصطفیٰ نے دسایا علی حسین نے بجایا اج بالکل دین اپنی اسی اوریجنل شکل جو موجود ہے تا شکریہ ادا کرنا علماء دا جڑے چریدے تا رہ گئے دین جو خیانت نہیں دیکھے خود کٹیج گئے خود ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے مگر دین آل محمد کو ٹکڑے ٹکڑے نہیں ہو مانیتا سوکھا بنا جو دین میرے محترم چلو زمانے قدیم جنے میں دے ایک قریب ہے زمانہ عراق دا اجرہ سلام دا گزرے سلوات بڑھو نا بلند آواز دے آمین یہ دین بچاون واسطے علی تیری دے پتراں نے قربانیاں دتی ہیں فقط یہ محسن نے کیتا بلکہ دین بچاون واسطے آلے محمد نے بے عینی ہی قربانیاں بھی ہمیں حاصل کیتی ہیں کہیں اولاد قربان کیتی ہے کہیں جائیداد قربان کیتی ہے کہیں عالم دین نے وطن قربان کیتے کس نے صدمہ امام کی سیرت عمل کرے گا یا زندان کی زندگی گزاری دریائے دجلہ دیاں مچھلیاں علماء دے گوشت پلتیاں رہیں درجنا سال کیا سمجھ دیو بغداد دنال بہمان والا دریائے دجلہ کیمیاں لیاں مشینہ لیاں ظالم نے کتا
کتنے سارے فقہا اور سادات کو زندہ کیمیائیاں مشینا چلے کے مچھلیاں کھاندیاں رہ گئی ہیں, کٹی دے رہ گئے ہیں, مگر اللہ کے دین دے نال بغاوت نہیں کرے دے رہے گئے. جس ویلے مدرسے تے چھاپا لگا کم از کم 50 درجہ حرارت دے اوتے سینٹی گریڈ دے اوتے گرمی آئی, لوہے دا کنٹینر آیا 50 یا 60 آدمی دی کل گنجائش 250 دے قریب عالم اور طلباء کو کنٹینر چ بھر کے دروازے بند کر دیتے نے. خدا جانے کیویں گرم کنٹینر دے اندر اتنی گرمی اور پیاس دی شدت تھئی ایک بے دا پسینہ چکن تے مجبور تھی گئے. جدا کنٹینر دا سینکڑا کلومیٹر تو بعد منہ کھولا گیا نا پتہ دکھاں دی کہانی سناون واسطے فقط دو طالب علم زندہ رہ گئے. بڑے وقار نال اپنے پردہ دولت نال لا کے پاکستان دا قافلہ وائندا پئے زیارت دے آرام نال منجنا کربلا نجف اور معصومہ خون دی زیارت کر کے با عزت انداز نال واپس آمنا. تیری پردہ دور بھین یا دھی گئی ہے چادر پا کے دے چادر پا کے ولیے اور کسی او باش نہیں دی عزت تو نہیں نٹھا تو کیا سمجھ دے تیرا کمال ہے یا انہاں ضعیف علماء دا کمال ہے جنہاں دی داڑھی ہتھاں نال پٹی دی رہی ہے مگر کہیں بے حیا اور بے پردہ خاتون کو رضا دی بھین دی ذریج نہیں دے منجھ لیتا مدینہ بیٹھے آیت اللہ یوزمہ درس اور شہنشاہ ایرام دی دھی نیم برہنہ لباس پا کے منجن لگی ہے معصوم ہے کون دی زری دے ہوتے اپنے شہیدہ کو نال لا کے ضعیف آلے میں کھونے دا اشارہ کر کے آگئی تشریف میں لے رہن دے اور دیتے کو پتہ نہیں جو میں شہن شادی بھی ہاں بھاوے جو جیدہ ضعیف ہے آلے میں دین دے جھکی ہوئی کم آرے یعنی آنکھیں چپ آنکھ پا کے آتے ہیں تو شرم نہیں آتا تو شہنشاہ دی تھی ہے اے غریب دی تھی ہے ناوالا سپنیاں کو آتی ہے پٹ کی نوئی گھڑے دی دہڑی دے بال کیا سمجھ دیو کوئی قربانیاں نہیں دیتے ہیں علماء جدہ گھنگا ہے نکالا میں دین دے اگو جان پیٹی کو سر دے وال کھلے ہو یہاں نوے بدن تے لباس کوئی نہیں دے چاہی کا فتوہ لکھ دے جو کربلا کو دھماونا جائزے یقیناً اس گل چپ رہی ہے جو کیا میڈی بھی کوئی عریدی تھی کہ غنی عزت آ رہی جنہیں دے کلام وک دے رہے ہیں انہوں کو معیار نہ بنا کہ اکھیں دے سامنے اپنی ناموس کو پامال تھی دا لے دے رہے ہیں مگر اللہ دے دین دے خیانت نہیں نے کیتی ہونا علماء کو اپنی زندگی دا اسوہ بنا سوکھا نہیں پہنچا دی میں تھوڑی جو بہن کے لانت کرنا آسان ہے ذرا تاریخ دا مطالعہ کرنا نوجوانہ ذرا تاریخ دا مطالعہ کر کتنے نشیب و فراز جو حکومت مخالفن اور آج بالکل دین اپنی اصلی شکل اتفالے تک پہنچے اور کوئی یہ جیاں فرقہ مارز وجود جو نہیں آیا سیفنا صلی اللہ علیہ وسلم دی محنت نہ لوگوں کو بدر کی دینا اور کنہ کو دشمن بلایت نہ اکھ جنہ لوگوں نے تیرے تک بلایت پہنچائی ہے. رات وقت زیادہ دیر میں حافظ صاحب قبلہ گناہ بھی ڈھانڈا چاہتا اور وہ حدیث میں مزید تلاوت نہ کر سنگا جنہوں کو میں ہائی لائٹ کر کے آیا ہمیں. میرے محترم دین دی حفاظت اصل جناب بطول دا فقط حویلی دے اندر کردار لکھے حویلی تو باہر آ کے حسین کی مالکی میں دین بچائے ہیں. اس حسین نے کی میں دین بچائے جڑا جھنے ہاں نا پڑھنے لے پڑھ دینا جو نانے کو خطبہ چھوٹو ہیں دہا تے حسین کو چھین دہا نہیں اگلا جملہ فرمے دیا میں حسین کو مو حان اللہ کے مو چون کے فرمانا فیدا کا جدو کا یا حسین حسین نانا قربان ہو گئے کی میں جھنے پوری کائنات نبی کے قربان مدی تھی دیئے نا حضور جب دیوانے نا عاشقان رسول ان ہر بندہ آتا ہے میں رسول تے قربان تھی من واسطے تیار رہا حسین ہوئے جب نہ نہ آتا ہو میں قربان تھی من جانا کی میں جھن پائے ہو میرا غریب ہو بیٹھا آج مسجدی جو حسین جھنے تے نہ نہ آتا میں قربان ہو من جانا اللہ جانے نہ نے دی اس بلے کی میں نہیں پیو سی جدہ بھجدے گھوڑے تو جھنے
دنیا دے غم وچ کلاں دا رو تیرے نبی دے سلطان نے دم زکھا نا جو نانا قربان ہو ونی حسین پر علی بھی پیچھے نہیں رہے جلدی دے نال میں حسین کو ہاں اللہ کیا دن فدا کا ابو کا یا حسین حسین بابا علی قربان ہو ونی جڑا گھر آئے نا اور دروازے تے ماں بتول ہی کھڑی ہے انہیں پتر کو ہاں اللہ کیا دیا فدا کا ہوں وہ کا یا حسین حسین ماں قربان ہو گئی پوچھنا نے پوچھا یا رسول اللہ تو سکی میں قربان ہو سو تو سا کربلا نہیں ہونا اس ویلے نبی علیہ السلام نے فرمایا میں تو نہ ہوسا اللہ حسین کو ایک پتر دے سی جڑا میں محمد دی شکل والا ہو سی اور مصطفیٰ دا نائب بن کے قربان ہو سی علی نے فرمایا اللہ حسین کو ایک بھرا دے سی جڑا میری شکل والا ہو سی جڑا نا عباس میری مخدومہ تو سکی میں قربان ہو سو تو سا کربلا نہیں ہونا فرمایا اللہ حسین کو ایک بھین عطا کرے سی جڑی ساری زہرا بن کے کربلا تو پھر کے شام تک میرے حسین نے قربان تھی دی اس اوئے پھر واہ بھائی واہ دنیا کے غم وچ کدہ نہ رہوں اللہ اکبر علامہ قاسم تزوینی نے مختصر متن نال جملہ لکھا ہے بچپن علی دی دیدا بچپن علی دا جڑے بزرگ بیٹھے نا تھوڑا مشہد ہو سی جڑے بزرگ گھر میں دن نا چھوٹے بچوں کی عادت ہوتی ہے اپنے باپ ڈالے کو آندا دیکھ کے دوڑنا شروع کر دیں شفیق میں مہربان ہوتے نا تو وہی بچے کو آندا دیکھ کے آپ مٹی سے بہتی دے تو دوہیں بہی چا بتے دے بچپن علی دی دیدا کائنات دی رحمت نے بطول دے ویڑے چ پہلا قدم رکھے تے دید پئی ہے حسین دی بہن دی آلی حسین نے دوہیں بہی بدا کے نامے کا بھجنا شروع کیتا ہے جدا نبی آندا ڈٹے نہ وقت کائنات دی رحمت دی مٹی تے بیٹھے دو میں ہاتھ چا بتائی نے میں نے پڑھتا رہا دا جو زینب دا سینہ نانے دے ہاں نال وانی لگا زینب دے چھوٹی ہیں چھوٹی ہیں بھئی نانے دی گردے نہیں چھپاتی ہیں نانے اپنی ہیں بھئی زینب دی گردے نہیں چھپاتی ہیں وہ کیڑا سونا منظر ہو سی جدا گردن زینب دی ہے تے مصطفیٰ دی بھئی ہیں آسمان نے او ویلا بھی ڈٹھا جے توجہ جو بیٹھے نا بات او ویلا ہی ڈٹھا گردن زینب دی ہے تے شمیر رسیاں کھن کے آئے ہیں جڑا چنگا ویلا ہے جو زینب دی گردن وچ نہ لے دیا بہی رہ رہی ہیں شمیر دی رسیاں نہ آویں ہا ایویں نہ لے کو ہاں اللہ کہہ دے نانا میں خواب ڈٹھے خواب زینب کہہ رہا خواب ڈٹھے بس رو دو یا ترے منٹ پڑھنا چاہتا زیادہ نہ ملا ہونا چاہتا کہہ رہا خواب ڈٹھے آ دے نانا میں خواب ڈٹھے ایک لکو دک سہرا ہے تیز طوفان پیا چلدے نانا ہوا اتنی تیز ہے جو میری چادر اور اور زمین تے بڑی ٹھاندی ہے میں تو ہاتھ سر تے رکھ کے بھجدی ودی ہاں مطلب میری چادر بھجدی ہوئے میں کو پورے سہارا دے وچ ایک درخت نظر ہے نانا میں کنے وانے لئی ہے ہوا اتنی تیز ہے جو درخت جڑا سمے تے ٹوٹ کے زمین تے اجل کو مل اللہ اجل کو مل اللہ اللہ تو دے پردے داراں دے برکاں دی حفاظت فرما لے نانا میں نے دوسرا درخت نظر آئے ہوا اتنی تیز آئی میں کڑ مانے لئی ہے درخت ٹوٹ گئے تیسرا چوتھا پنجواں درخت ہا آخری میں پنجویں درخت نال کڑ مانے لئی ہے نانا ہوا اتنی تیز آئی ان پنجواں درختی جھنڈے تے میرے سر تو چادری جھڑ گئی ہے ہن آپ دسا تو رو پے جڑا تعبیر جاندا نبی چبری ہے دی دی پیشانی چون کے فرمائے نے زینب پہلا درخت نانا محمد حاوی میں نے تو رنجن دے بعد تیری چادر لہمن دا موسم نیڑے آوے سی دوسرا درخت امڑی بتول تیسرا بابا علی چوتھا حسن تے پنجواں حسین اے چھوٹے چھوٹے حد بن گیا دی نانا چار درختاں دے جھڑن دا انداز ہو رہا ان پنجویں درخت دے جھڑن دا انداز ہو رہا نانا پہلے ایندیاں شاخاں ٹٹیاں نانا باقی دے پترے اڑ اڑ ہوا اچ میں دے رہے سید آدھا ہے جیریا شاخاں ٹٹی ہیں تیرے پوتر دے میرے حسین دے پوتروں سے نہیں کہا تمہاروں سی آبی اکاس ہے
اجر رقم اللہ اجر رقم اللہ بس ایک دا ایک جملہ پڑھنا چاہتا شلا دنیا دے غم وچ کدے اندر ہوے او غیرت علی قوم پہلی مقتل زینب دی اس ویلے ہی ہے جڑا 11 محرم کو رسیاں پا کے پھیرا دی مقتل چاہیے حسین دی مقتل نہیں ہے اس ویلے زینب دی مقتل بن گئی ہے پھر آدھی لاش دے میں دا نو دفعہ زینب جھان پئیے آج رکھو مال اللہ شلا دنیا دے غم وچ کدے اندر ہوے بیمار نہیں کمزور نہیں وت جھن دی کیوں ہے کہ جا تو کٹی ہوئی انگل ملیا بھین جھن پویا کہ جا تو سینے دیا ہریاں ملے نا زینب جھن پویا واہ بھائی واہ میرا دلاج دے رہنا تک جتنے آرے جھنیے لوگ آدھن جو پہلا زار جا بیرے علامہ شورتر فرمیدن قصر دے بعد پہلا زار جابر نہیں پہلی زوار زینب اجلکم اللہ آدھے جابر اس لیا یہاں جدا قبرہ پڑ گئی یہاں بین اس لیا یہ جدا بھیرا پترہ دے ڈھیر تلے ستا ہو یہاں فارے جی ڈھیر سارے زوار بیٹھے اسے کربلا دے جتنے زوار آئندے نے جالی چومدے نے پہلی زوار جے بھرا دیاں ہریاں چومیے جنا جا بیرا یہاں خوشبو لئی ودائے پہلی زوار خوشبو لئی پتراں دا خونا اجلکم اللہ جنا جا بیرا یوں پتن چومے مظلوم دی قبر چومیے پہلی زوار جے پھرا دا بدن چومے او جھا چومیے جے گنانا محمد نہیں چوم سنگا امڑی بدول تے بابا اے کیڑی جھا کٹیاں یا رگاں تے زینب مول تے اگے میرے نال لا بھین شام پئی ہے آخری جملہ غیرت علی قوم جڑا بھیڑا دیاں پھراواں دی لاش تے محرم اٹھاون ویندے چاچا ماما یا قریبی اٹھاون ویندے پہلے ویندے منہ چمدے ترسلیاں دے دے ہاں نال لیندے تیرے کل پچھدا لاش حسین دے آئے روڑ والی زینب آئی اٹھاون بابا ہی نہیں آیا امڑی بتول نہیں آئی سمجھ گئے جو کہ اپنا چاہندا نانا محمد نہیں آیا کون ہے پھرا دا قاتلا ہاتھ وچ تازیاں نہ ہاج گلوہ دیا میں خل گیا ہویا ہے اٹھیاں نہیں اٹھیاں گئی ہیں جگہ اٹھیاں کمیزاں دے رنگ لا اے رنگ نہ اٹھیاں جو کمیزاں دے رنگ بدل گئے ہیں دستور زمان ہے ہر سجر لاش چھڑے دے دیا لاش آوکیاں چھڑے دیا شیو نے رادا ہے جدہ نہیں چھڑے دی سکینہ بابے دی لاش اے چھڑے دا ہاتھ کھلے رہے لے دیا بابا بابا کر کے وقت مجھے چھڑ دیا جدہ نہیں اٹھ دی فارسے جو شیرے سیلی کہ شمر پہ تختر حسین ذات جدن نہیں اٹھ دیش میرے ظلم تا تماشا مارے صورت یتیم یہ حسین رو کمود کردہ یہ جھیا تماشا مارے معصومہ دا مو چھوڑ